अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू लोग और कहानियाँ। दोस्तों, जुर्म का रास्ता कितना भी अच्छा लग रहा हो, उसका अंजाम हमेशा बुरा ही होता है। वक्ती तो इंसान खुद को बहुत ताकतवर महसूस कर रहा होता है, लेकिन दर हकीकत उसका अंजाम बहुत भयानक होता है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको जिस इंसान के मुतालिक बताने वाला हूँ, इसे दुनिया का सबसे खतरनाक और अमीर तरीन मुजरिम कहा जाता है। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि मेरे न्यू आने वाले वीडियोस की रसाई आप तक आसानी से हो सके। फ्रेंड्स, इस आदमी का नाम पैब्लो एस्कोबार है। फ्रेंड्स, पैब्लो का ताल्लुक कोलंबिया से था। ये कोलंबिया के शहर रियो नेग्रो में 1949 में पैदा हुआ था। इसका बाप एक किसान और इसकी माँ एक स्कूल टीचर थी। ये एक गरीब घर में पैदा हुआ था। पैब्लो को पढ़ाई में कोई दिलचस्पी नहीं थी। ये बचपन से ही जुर्म के रास्ते पर चलना चाहता था। नकली ब्रांड के सिगरेट से लेकर नकली लॉटरी तक ये हर चीज बेचा करता था। 1970 तक पैब्लो गाड़ियां चुराने का काम करना शुरू हो गया। ये मुख्तलिफ स्मगलर्स के लिए भी काम किया करता था। लोगों का अगवा करके उनका तावान मांगना भी इसकी लिस्ट में शामिल था। ये आदमी कोकेन और दूसरी नशा आवर चीजें भी बेचना शुरू हो गया। फ्रेंड्स, 1970 की शुरुआत में कोलंबिया कोकेन की एक बहुत बड़ी मार्केट बन गया था। कोलंबिया में कोकेन बहुत आसानी से मिल जाती थी। पैब्लो जैसे कई और लोग भी कोकेन बहुत आसानी से बेचा करते थे। फ्रेंड्स, कोलंबिया साउथ अमेरिका के नॉर्थ में वाक़या है। ये मुल्क बेरो और बोलिविया के दरमियान में मौजूद है और इसकी इसी जियोग्राफिकल लोकेशन की वजह से कोलंबिया अमेरिका को कोकेन फराहम करने वाला सबसे बड़ा मुल्क बन गया। हर महीने कोलंबिया से अमेरिका तकरीबन 80 टन कोकेन स्मगल हुआ करती थी। अमेरिका में कोकेन की बढ़ती हुई इस मांग की वजह से कोलंबिया में मौजूद कोकेन बेचने वालों को बहुत फायदा पहुंचा। इन लोगों में पैब्लो एस्कोबार भी शामिल था। पैब्लो ने कोकेन को अमेरिका स्मगल करने के लिए नए नए तरीके दरियाफ्त करने शुरू कर दिए। इसने बहामास के समुद्री इलाके में मौजूद नॉर्मन्स के नामी उस जजीरे पर अपना एक शिपमेंट पॉइंट खोल लिया। इसने अपने एक और पार्टनर के साथ मिलकर इस जजीरे की ज्यादातर जमीन को कौड़ियों के दामों खरीद लिया। ये जजीरा अमेरिका रियासत फ्लोरिडा से सिर्फ 350 किलोमीटर दूर था। पैब्लो इसी रास्ते से अमेरिका में ड्रग स्मगल करता था। देखते ही देखते पैब्लो अमेरिका में ड्रग स्मगल करने वाले सबसे बड़े स्मगलर्स में से एक बन गया। 1975 में कोलंबिया का सबसे बड़ा ड्रग स्मगलर फैबियो रेस्टिको को कत्ल कर दिया गया। कहा जाता है कि इसको पैब्लो ने ही कत्ल करवाया था। फैबियो रेस्टिको के मरने के बाद पैब्लो का रास्ता साफ हो गया। अब ये कोलंबिया का ड्रग लॉर्ड कहलाने लगा। बोलिविया और पेरू से कोका पेस को भारी मिकदार में खरीदता और इसे अमेरिका स्मगल करता। इसने उसी जजीरे पर एक आलीशान घर, एक होटल और एक पूरा वेयर हाउस तमीर कर लिया, जहां ये कोकेन को स्टोर करता और वहीं से अमेरिका रियासत फ्लोरिडा में स्मगल कर देता। दोस्तों, 1987 में पैब्लो सियासत में भी दाखिल हो गया। ये कोलंबिया की कांग्रेस का मेंबर इलेक्ट हो गया, लेकिन इसकी ड्रग बेचकर कमाई गई बेशुमार दौलत का सबको पता चलना शुरू हो गया। 2 साल के बाद इसको कांग्रेस से रिजाइन करना पड़ा। इसके खिलाफ जिस मिनिस्टर ने कैंपेन चलाई, बाद में उस मिनिस्टर को भी कत्ल करवा दिया गया और यहाँ से पैब्लो की दहशत पूरे कोलंबिया में फैलना शुरू हो गई। इसका ख्वाब कोलंबिया का प्रेसिडेंट बनना था, लेकिन जब इसको एहसास हुआ कि ऐसा कभी नहीं हो सकेगा, तो इसने कोलंबिया की सियासत को हिला कर रख दिया। इसने कोलंबिया के 3 प्रेसिडेंशियल उम्मीदवारों का कत्ल करवा दिया। कोलंबिया के अटॉर्नी जनरल को भी इसी ने कत्ल करवाया। 1000 से ज्यादा पुलिस ऑफिसर्स के कत्ल का जिम्मेदार भी पैब्लो था। इसके अपने बेटे के कहने के मुताबिक पैब्लो ने तकरीबन 3 से 4 हजार लोगों का कत्ल करवाया। पैब्लो के खास आदमी का नाम जॉन जियारो था। इसको पपाई भी कहा जाता है। ये एक हिटमैन था और पैब्लो लोगों का कत्ल करवाने और टॉर्चर करने का काम इसी को देता था। दिलचस्प बात यह है कि ये साथ साथ गरीब लोगों की मदद भी करता था, ताकि लोगों के दिलों में इसके लिए इज्जत बन जाए। इसको लोग रॉबिन हुड भी बुलाते थे, क्योंकि ये पैसों से लोगों की मदद करता था। लेकिन लोगों को भी आहिस्ता आहिस्ता पैब्लो की असलियत का एहसास होने लगा था। फ्रेंड्स, पैसों की बात आई तो यहाँ मैं आपको पैब्लो एस्कोबार की दौलत के बारे में कुछ हैरत अंगेज बातें भी बताता चलूं। एक वक्त था कि जब पैब्लो दुनिया के 10 अमीर तरीन लोगों में से एक बन गया था। 1985 में पैब्लो एस्कोबार की दौलत तकरीबन 30 अरब डॉलर्स तक पहुंच चुकी थी, जो आज के तकरीबन 57 अरब डॉलर बनते हैं। ये उस वक्त न सिर्फ अमेरिका में बल्कि पूरी दुनिया में कोकेन स्मगल करने वाला सबसे बड़ा डीलर बन चुका था। ये सिर्फ अमेरिका में हर दिन
500 ملین ڈالر کی کوکین اسمگل کرتا تھا۔ اس کے پاس زیادہ تر پیسہ کیش کی صورت میں تھا۔ اس کو ہر ہفتے $1000 کے ربرز بینڈ خریدنے پڑتے تھے تاکہ یہ ان کو اپنے پیسوں پر لگا سکے۔ یہ ان پیسوں کو بہت بڑے ویئر ہاؤس میں رکھتا تھا اور ہر سال اس کے اربوں روپے صرف اس لیے ضائع ہو جاتے تھے کیونکہ ان نوٹس کو یا تو چوہے کھا جاتے تھے یا پھر نوٹس پھٹ جاتے تھے۔ فرینڈز، کہا جاتا ہے کہ ایک دفعہ یہ اور اس کی بیٹی ایک جنگل میں کیمپین کے لیے رک گئے۔ اس کے پاس آگ جلانے کے لیے لکڑیاں ختم ہو گئی تھیں۔ اس کی بیٹی کو سردی لگ رہی تھی۔ اس کے پاس اس وقت کافی کیش موجود تھا جو اس کے ساتھی کیری کر رہے تھے۔ اس نے لکڑیاں ڈھونڈنے کے بجائے تقریباً $20 لاکھ کو آگ لگا دی تاکہ اس کی بیٹی کو سردی نہ لگے۔ صرف اس کے پیسوں کو کیری کرنے کے لیے اس نے ایک جہاز خریدا ہوا تھا۔ لیکن فرینڈز، برائی کا انجام برا ہی ہوتا ہے۔ امریکن حکومت پیبلو کو پکڑنا چاہتی تھی اور بار بار کولمبیا سے پیبلو کو ان کے حوالے کرنے کی ڈیمانڈ کر رہی تھی، لیکن پیبلو اتنا طاقتور تھا کہ اس کے خلاف کولمبیا میں کسی کو بھی ایکشن لینے کی ہمت نہیں ہوتی تھی۔ پیبلو یہ بات بخوبی جانتا تھا، لیکن اس کو ڈر تھا کہ کہیں کولمبین حکومت اس کو امریکہ کے حوالے نہ کر دے۔ اس نے کولمبین حکومت کو کولمبیا کا $10 ارب تک کا قرضہ اتارنے کی بھی پیشکش کی تھی تاکہ اس کے بدلے کولمبیا اس کو امریکہ کے حوالے نہ کرے۔ لیکن فرینڈز، اس کے جرم کی داستانیں کافی بڑھ چکی تھیں اور پھر امریکن پریشر بھی تھا۔ پیبلو کو اندازہ تھا کہ اس کو کسی بھی وقت گرفتار کر کے امریکہ کے حوالے کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے 1991 میں اس نے فیصلہ کیا کہ یہ خود کو کولمبین گورنمنٹ کے سامنے سرنڈر کر دے گا، لیکن اس نے شرط یہ رکھی کہ اس کو امریکہ کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ کولمبین حکومت نے پیبلو کی اس بات کو مان لیا، لیکن پیبلو کو کسی جیل میں نہیں بھیجا گیا، بلکہ پیبلو کی شرط کے مطابق اس کو اپنا جیل خود بنانے کی اجازت دی گئی۔ دوستو، پیبلو اسکوبار نے اپنا جیل خود تعمیر کروایا جو کسی محل سے کم نہیں تھا۔ اس جیل میں کیسینو، بار، فٹ بال گراؤنڈ، نائٹ کلب تک شامل تھے۔ اس نے دنیا بھر سے انتہائی قیمتی جانور منگوا کر اس جیل میں زو بھی کھول رکھا تھا۔ پیبلو ایک عالی شان محل نما جیل میں رہتا تھا اور اس جیل کی حفاظت اس کے اپنے ہی آدمی کرتے تھے۔ پیبلو کے ساتھ اس کا وہ خاص بندہ بھی رہتا تھا جس کو پوپائے بھی کہتے تھے۔ اتنی عالی شان طریقے سے رہنے کے باوجود اس کی مجرمانہ سوچ بدل نہیں سکی اور یہ اسی جیل سے بیٹھ کر لوگوں کو قتل کروانے اور کوکین سمگل کرنے کا کام کرتا رہا۔ اس کے یہ سارے کام اس کا خاص بندہ پوپائے سر انجام دیتا تھا۔ حکومت کو جب احساس ہوا کہ پیبلو ابھی بھی وہی کام کر رہا ہے تو حکومت نے اسے پراپر جیل میں بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ پیبلو نے اس بات کا پہلے سے پتہ چلا لیا تھا اور اس نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر اس جیل سے بھاگنے کا پلان بنا لیا۔ دوستو، پیبلو اپنی اس جیل سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا اور اس کے فرار ہونے کے بعد کولمبین حکومت شدید پریشر میں آ گئی۔ پیبلو کو پکڑنے کے لیے کولمبین اور امریکن حکومت کی ایک جوائنٹ ٹیم بنی۔ یہاں جن لوگوں کے پیاروں کو پیبلو نے قتل کروایا تھا ان لوگوں نے بھی پیبلو کو ڈھونڈنے کے لیے ایک ٹیم بنا لی۔ اس ٹیم کا نام لاس پیبز رکھا گیا۔ اس ٹیم میں پیبلو کے تمام دشمن شامل تھے۔ اس ٹیم کے دل میں پیبلو کے خلاف شدید نفرت تھی۔ انہوں نے پیبلو کے تقریباً 300 ساتھیوں کو قتل کر دیا، جن میں اس کے رشتہ دار اور اس کا وکیل بھی شامل تھا، لیکن پیبلو کا خود کچھ پتہ نہیں لگ رہا تھا۔ فرینڈز، آخر کار 16 مہینے کی شدید تلاش کے بعد اور کئی ملین ڈالرز خرچ کرنے کے بعد 2 دسمبر 1993 کو کولمبین پولیس کو پیبلو کے ٹھکانے کا پتہ چل ہی گیا۔ یہ پیبلو کی سالگرہ سے ایک دن بعد کا واقعہ ہے جب پیبلو ڈرگز لے کر اور کیک کھا کر اپنی سالگرہ منا رہا تھا، لیکن پیبلو کو جس آدمی نے ڈرگز لا کر دیے اس آدمی کو پولیس نے ٹریس کر لیا۔ پیبلو لاس اولیوس نامی ایک علاقے میں چھپا ہوا تھا اور یہ اس وقت اپنے بیٹے سے فون پر بات کر رہا تھا۔ پولیس کے مطابق اس نے مقابلہ کرنے کی کوشش کی اور یہ اسی مقابلے میں مارا گیا۔ اس کی ٹانگ اور کان میں گولیاں لگی تھیں، لیکن اس کی موت کے بارے میں اس کے بھائی اور اس کے بیٹے کا اور ہی خیال ہے۔ ان کے مطابق پیبلو نے خودکشی کی تھی اور وہ پولیس مقابلے میں مارا نہیں گیا۔ اس کے بھائیوں کا کہنا تھا کہ اس نے خود کہا تھا کہ وہ پکڑے جانے سے پہلے ہی اپنے کان میں گولی مارے گا اور خودکشی کر لے گا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس گن سے پیبلو کو گولی لگی وہ اس کی اپنی ہی گن تھی۔ پیبلو کی موت کی خبر اس وقت دنیا کی سب سے بڑی خبر بن گئی تھی۔ کوکین کنگ اور ہزاروں لوگوں کا قاتل پیبلو اسکوبار مر چکا ہے، لیکن ان سب جرائم کو انجام دینے کے باوجود کولمبیا کے کچھ لوگوں کے دلوں میں آج تک اس کے لیے سافٹ کارنر موجود ہے۔ کہتے ہیں کہ اس کی آخری رسومات میں 25,000 سے زیادہ لوگوں نے حصہ لیا تھا۔ یہ سب وہ لوگ تھے جن کو پیبلو نے گھر بنوا کر دیے تھے۔
اور ایک دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ اس کے خاص آدمی پوپائے نے پولیس کے سامنے پہلے ہی سرنڈر کر دیا تھا۔ اس شخص نے 200 سے زیادہ لوگوں کو ٹارچر کر کے قتل کرنے کا اعتراف کیا۔ اس کو 24 سال قید کی سزا ہوئی کیونکہ کولمبیا میں سزائے موت کا قانون نہیں ہے۔ یہ شخص ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے جیل سے باہر آیا ہے اور یہ اب ایک ایکٹیوسٹ بن گیا ہے۔ یہ کولمبیا کے مسائل اور سیاست کے اوپر یوٹیوب پر ویڈیوز بھی بناتا ہے اور اس کے کئی لاکھ سبسکرائبرز بھی ہیں۔ فرینڈز، پیبلو کی فیملی میں اس کی ایک بیٹی، ایک بیٹا اور ایک بیٹی شامل ہیں۔ انہوں نے پیبلو کے مرنے سے کافی عرصہ پہلے جرمنی میں سیاسی پناہ حاصل کر لی تھی اور یہ ابھی بھی وہیں رہتے ہیں۔ فرینڈز، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔